अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पर आने वाले तमाम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को वक़ार राव की जानिब से खुश आमदीद। जैसा कि हम गुज़िश्ता वीडियो में यहूदियों के बोग्स और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और आप अलैहिस्सलाम की आल से नफ़रत के बारे में बयान कर चुका हूँ, इसी तसलसल को बरकरार रखते हुए हम आइंदा के हालात के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोज़ के बारे में आपको बर वक्त आगाही मिल सके। हम अपने इस माजी के सफ़र का आगाज़ वहीं से दोबारा शुरू करेंगे जहां हमारी गुज़िश्ता वीडियो में मुनक़ता हो चुका था। मैं अपने तमाम नाज़रीन को यहूदियों की हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और बीबी हाजरा से नफ़रत के बारे में तफ़सीलन आगाह कर चुका हूँ। आज की इस वीडियो में हम हैकल सुलेमानी के बारे में ज़िक्र करेंगे। हैकल सुलेमानी की तामीर से लेकर तबाही तक के सफ़र के बारे में आगाही देने की कोशिश करूँगा। हैकल सुलेमानी दर हकीकत एक मस्जिद थी। इस गलतफहमी का भी दूर होना बेहद ज़रूरी है क्योंकि बैतुल्लाह रूए ज़मीन पर सिर्फ एक ही तामीर किया गया है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्के में अल्लाह के हुक्म से तामीर किया था। इसके अलावा पूरा कुर्रा अर्ज़ पर कोई दूसरा किबला या बैतुल्लाह नहीं है। मैं इस मस्जिद को हैकल के नाम से इसलिए पुकारूंगा ताकि आपको समझने में आसानी रहे। हैकल सुलेमानी की तामीर से पहले यहूदियों के यहाँ किसी भी बाकायदा हैकल का ना कोई तसव्वुर था और ना ही इनके पास कोई और इबादतगाह थी। ये कौम खाना बदोश वाली ज़िंदगी गुजारा करती थी। इनका हैकल या माबद एक खैमा था। इस खैमे में ताबूत सकीना रखा होता था जिसकी जानिब रुख करके ये इबादत किया करते थे। रिवायत के मुताबिक ये ताबूत जिस लकड़ी से तैयार किया गया था उसे शमशाद कहते हैं और उसे जन्नत से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा गया था। ये ताबूत नस्ल दर नस्ल अंबिया से होता हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। इस मुक़द्दस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा, मनुसलवा, तौरात की तख्तियाँ और दीगर अंबिया की यादगारें थीं। यहूदी इस ताबूत से ही बरकत से हर मुसीबत परेशानी का हल निकाल लिया करते थे। मुख्तलिफ अक़वाम के साथ जंगों के दौरान इस संदूक को लश्कर के आगे रखा जाता था। इसकी बरकत से दुश्मन पर फतह पाया करते थे। जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बादशाहत अता की तो आपने अपने लिए बाकायदा तौर पर एक महल तामीर करवाया। एक रोज़ आपके दिल में ख़याल आया कि मैं ख़ुद तो महल में रहता हूँ जबकि मेरी कौम का माबद आज भी खैमे में रखा हुआ है। बाइबल के चैप्टर नंबर 2 पैरा नंबर 7 सैमुएल के मुताबिक बादशाह ने कहा, मैं तो लकड़ी के शानदार बने हुए महल में रहता हूँ मगर मेरा खुदावंद का ताबूत आज भी खैमे में रख पड़ा हुआ है। चुनांचे आपने हैकल की तामीर का इरादा किया और इसके लिए एक जगह का तयन किया। माहिरीन ने आपको मशवरा दिया कि इस हैकल की तामीर के आपके दौर में नामुमकिन है। आप इसका ज़िम्मा अपने बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को दे दीजिए। चुनांचे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने 830 कबल मसीह से लेकर 870 कबल मसीह तक अपने दौर हुकूमत के चौथे साल में इसकी तामीर का बाकायदा आगाज़ किया। आज इसकी बनावट और मजबूती से अंदाज़ा किया जा सकता है कि तामीर इंसानों के बस की बात नहीं थी। इतने बड़े और भारी पत्थरों को इन जन्नात की ताकत से चुना गया था जिन पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत थी। यह हैकल, माबद या मस्जिद बहुत आलीशान और वसी और अरीज़ थी। इसमें 3 हिस्से थे। बैरूनी हिस्से में आम लोग इबादत किया करते थे। इससे अगले हिस्से में उलमा जो कि अंबिया की औलाद में से होते थे उनकी इबादत की जगह थी। इससे अगला हिस्सा जिसे इंतहाई मुक़द्दस समझा जाता था, इसमें ताबूत सकीना रखा जाता था। इसे हॉलीज़ ऑफ हॉलीज़ भी कहा जाता था। इस हिस्से में किसी को भी दाखिल होने की इजाज़त नहीं थी सिवाय वक्त के सबसे बड़े आलिम दीन के। वक्त गुज़रता रहा। इस दौरान बनी इसराइल में पैगंबर मबूस होते रहे। ये कौम बद से बदतर होती रही। ये किसी भी तरह अपने गुनाहों से तौबा ताइब होने को या उनको तर्क करने को तैयार नहीं थी। ये बिल्कुल हमारे आज की मुसलमान उम्मत की तरह एक जानिब इबादत किया करते थे तो दूसरी जानिब अल्लाह के अहकाम की सरियन खिलाफ वर्जी किया करते थे। इनकी दोगली रविश से अल्लाह पाक नाराज़ हो गया। इनके पास सबसे पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल के तौर पर भेजे गए और दूसरे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल थे। हज़रत मूसा से हज़रत ईसा तक का वक्त 1400 साल बनता है। इनके अलावा एक बहुत बड़ी तादाद में अंबिया भी भेजे गए लेकिन ये कौम सुधरने को तैयार ना थी। हत्ता कि इनकी शक्लें तब्दील करके बंदर और सूअर बना दिया गया लेकिन ये गुनाहों से बाज ना आए। तब अल्लाह ने इन पर लानत कर दी। 586 कबल मसीह में बख्त नसर ने इनके मुल्क पर हमला किया। उनका हैकल मुकम्मल तौर पर तबाह व बर्बाद कर दिया। हैकल में से ताबूत सकीना निकाला, शहर को नेस्त नाबूद कर दिया।
اور کہا جاتا ہے کہ اس وقت شہر میں کوئی بھی 2 اینٹیں ایسی نہ تھی جو سلامت ہو۔ 6 لاکھ کے قریب یہودیوں کو قتل کیا، تقریباً 6 لاکھ ہی یہودیوں کو قید کیا۔ وہ قیدیوں کو اپنے ساتھ بابل، بیبلونیا یا موجودہ عراق لے گیا۔ شہر سے باہر یہودی غلاموں کی ایک بستی آباد کی جس کا نام تل ابیب رکھا گیا۔ 70 سال تک ہیکل صفحہ ہستی سے مٹا رہا۔ دوسری طرف بخت نصر نے تابوت سکینہ کی شدید بے حرمتی کی اور اسے کہیں پھینک دیا۔ کہا جاتا ہے اس حرکت کا عذاب اسے اس کے ملک میں کو اس طرح سے ملا کہ 539 قبل مسیح میں ایران کے بادشاہ سائرس نے بابل یا موجودہ عراق پر حملہ کر دیا اور بابلی سلطنت کا مکمل خاتمہ کر دیا۔ سائرس ایک نرم دل اور انصاف پسند حکمران تھا۔ اس نے تل ابیب کے تمام قیدیوں کو آزاد کر کے ان کو واپس یروشلم جانے کی اجازت دے دی اور ساتھ میں ان کو ہیکل کے نئے سرے سے تعمیر کی اجازت بھی دے دی۔ ساتھ میں اس کی تعمیر کے لیے ہر طرح کی مدد کی فراہم کرنے کا وعدہ بھی کر لیا۔ چنانچہ ہیکل کی دوسری تعمیر 537 قبل مسیح میں دوبارہ شروع ہوئی، لیکن تعمیر کا کام سر انجام دینے والوں کو اپنے ہم وطن دشمنوں کی اتنی زیادہ مخالفت کا سامنا کرنا پڑا کہ تعمیراتی کام جلدی عملی طور پر بند ہو گیا اور دائرہ اول کے دور حکومت تک مداخلت کا شکار رہا۔ اس کی حکمرانی کے دوسرے سال میں حضرت زکریا علیہ السلام نے وہاں کے گورنر زوروبابل اور سردار کاہن یوشع ابن نون کی حوصلہ افزائی کی کہ وہ ہیکل کی تعمیر ثانی کی دوبارہ کوشش کریں۔ انہوں نے مثبت رد عمل کا اظہار کیا اور پوری قوم کے پرجوش تائید اور ایرانی حکام اور بذات خود بادشاہ کی آشیرواد سے تقریباً 4 سال 6 ماہ میں 515 قبل مسیح سے لے کر 520 قبل مسیح تک پائے تکمیل کو پہنچا، لیکن اس بار اس میں تابوت سکینہ موجود نہیں تھا۔ اس کے بارے میں آج تک کسی کو معلوم نہیں ہو سکا کہ بخت نصر نے اس کا کیا کیا۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اس مقدس صندوق کو مزید توہین سے بچانے کے لیے اسے اللہ پاک کے حکم سے کسی محفوظ مقام پر موزانہ طور پر چھپا دیا گیا ہے جس کا کسی انسان کو علم نہیں، لیکن یہودی اس کی تلاش میں پورے کرۂ ارض کو کھود ڈالنا چاہتے ہیں۔ ایک اور دلچسپ بات میں اپنے پیارے دیکھنے والوں کے لیے علم میں لانا ضروری سمجھتا ہوں کہ عام طور پر تاریخ دان ہیکل کی 2 دفعہ تعمیر اور 2 دفعہ تباہی کا ذکر کرتے ہیں۔ تاریخ کے مطالعے سے ایک بات میرے سامنے آئی ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ اس ہیکل کو 3 بار تعمیر کیا گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک دلچسپ کہانی بھی وجود میں آئی۔ ہیروڈوس نے جب اس کی بہتر طریقے سے تعمیر کی نیت کی تو یہودیوں کے دل میں یہ خوف پیدا ہو گیا کہ اگر اسے نئے سرے سے تعمیر کرایا گیا تو دوبارہ تعمیر نہیں ہوگا۔ ہیروڈوس نے ان کو بہلانے کے لیے کہا کہ وہ صرف اس کی مرمت کرانا چاہتا ہے، اسے گرانا نہیں چاہتا۔ چنانچہ سن 19 قبل مسیح میں اس نے ہیکل کے ایک طرف کے حصے کو گرا کر اسے تبدیلی کے ساتھ اور کچھ وسیع کر کے تعمیر کروایا۔ یہ طریقہ کامیاب رہا اور یہ یہودیوں کی عبادت میں خلل ڈالے بغیر تھوڑا تھوڑا کر کے ہیکل گرایا جاتا اور اس کی جگہ نیا اور پہلے سے مختلف ہیکل وجود میں آتا رہا۔ یہ کام 18 ماہ میں مکمل ہوا اور یوں تیسری بار ہیروڈوس کے ذریعے ایک نیا ہیکل وجود میں آ گیا۔ کچھ عرصے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوا۔ اس کے ساتھ اللہ کے اس رسول پر ایک بار پھر یہودیوں نے حسب معمول مظالم کے پہاڑ تولنا شروع کر دیے۔ دراصل وہ اپنے مسیحا کے منتظر تھے جو دوبارہ آ کر ان کو پہلے جیسی شان و شوکت عطا کرتا۔ حضرت عیسیٰ کو صلیب پر چڑھایا گیا۔ آپ کے مصلوب ہونے کے 70 سال بعد ایک بار پھر یہودیوں پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ اس بار اس عذاب کا نام ٹائٹس تھا۔ یہ رومی جنرل بابل کے بادشاہ بخت نصر سے بھی زیادہ ظالم ثابت ہوا۔ اس نے ایک دن میں لاکھوں یہودیوں کو تہہ تیگ کر دیا۔ اس نے ہیروڈوس کے بنائے ہوئے عظیم الشان ہیکل کی اینٹ سے اینٹ بجا ڈالی۔ اور یہودیوں کو ہمیشہ کے لیے یروشلم سے نکال باہر کیا۔ یہودی پوری دنیا میں بکھر کر اور رسوا ہو کر رہ گئے۔ کم و بیش 1900 سال تک بھٹکنے کے بعد برطانیہ نے جب فلسطین پر قبضہ کیا تو ساتھ ہی ایک ناجائز بچے اسرائیل کو فلسطین کی سرزمین پر جنم دیا، اور یوں صدیوں سے دھکے کھانے والی خدا کی لعنت زدہ قوم کو ایک بار پھر اس ملک اسرائیل میں اکٹھے رہنے کی اجازت مل گئی۔ لیکن یہ قوم اپنی ہزاروں سال پرانی گندی فطرت سے باز نہ آئی۔ یہ برطانیہ کے جنم دیے ہوئے اسرائیل تک محدود نہ رہے، ایک بار پھر ہمسایہ ممالک کے لیے اپنی فطرت سے مجبور ہو کر مصیبت بننے لگے۔ 5 جون 1967 کو
اس نے شام کی گولان کی پہاڑیوں پر قبضہ کر لیا، 1968 میں اردن کے مغربی کنارے پر قابض ہوئے اور اسی سال مصر کے علاقے پر بھی کنٹرول کر لیا۔ آج اس قوم کی شرارتیں اور پھرتیاں دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ یہ آج سے 2-3 ہزار سال پہلے بھی کس قدر شر انگیز ہوں گے۔ اللہ نے ان پر لعنت کر دی تھی مسلمان ممالک کی بے غیرتی اور بزدلی کی وجہ سے۔ اب اس نے پوری دنیا کے مسلمان ممالک میں آگ لگا کر رکھ دی ہے۔ اب ان کا اگلا مشن جلد از جلد اس ہیکل کی تعمیر ہے اور اس ہیکل میں تخت داؤد اور تابوت سکینہ کو دوبارہ رکھنا، تاکہ ایک بار پھر یہ اپنے مسیحا کے آنے پر دنیا پر اپنی حکومت قائم کر سکیں۔ وہ یہ کام انتہائی تیز رفتاری سے کر رہے ہیں۔ اس ہیکل کی تعمیر کے نتیجے میں یہ پوری دنیا جنگ کی آگ کی لپیٹ میں آ جائے گی، لیکن اس قوم کو کوئی پرواہ نہیں۔ یہودیوں کو جس بستی تل ابیب میں بخت نصر نے قیدی بنا کر رکھا تھا، وہ اس کو آج تک نہیں بھولے۔ انہوں نے اسرائیل بنانے کے بعد اپنے ایک شہر کا نام تل ابیب رکھا، جبکہ ہم مسلمان اس مسجد اقصیٰ کو بھی بھول چکے ہیں، جہاں ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1,24,000 پیغمبروں کی امامت کی، معراج کا سفر شروع کیا تھا۔ یہودی آج تک بار بار گرائے گئے ہیکل کو نہیں بھولے، حتیٰ کہ اس میں رکھے تابوت سکینہ کی تلاش میں پوری دنیا کو کھود دینا چاہتے ہیں۔ جبکہ ہم کو یہ بھی یاد نہیں کہ عراق میں کتنے انبیاء کے مزار پچھلے دنوں شہید کر دیے گئے۔ بہت قریب ہے کہ اس کے لیے بہت بڑی جنگ کا آغاز کر دیا جائے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ جہاں بھی رہیں اپنے اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا، اور آخر میں ویڈیو کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔